أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سواد أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سواد أخيه وأصبح من النادمين. پھر اس کو راضی کیا اس کے نفس نے اپنے بھائی کے خون پر، پھر اس کو مار ڈالا تو ہو گیا نقصان اٹھانے والوں میں سے. پھر بھیجا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک کوا جو زمین کو کریدتا تھا تاکہ اس کو دکھلائے کس طرح چھپاتا ہے اپنے بھائی کی لاش کو. تو کہا ہے افسوس، مجھ سے اتنا بھی نہ ہو سکا کہ میں اس کوے کے برابر ہو جاؤں کہ میں چھپاؤں اپنے بھائی کی لاش کو. پھر اس کو پچھتاوا لگا، یعنی پچھتانے لگا. فطوعت له نفسه قتل اخيه، شاید ابتدا میں کچھ جھجک ہوگی لیکن آہستہ آہستہ نفس عمارہ نے خیال پختہ کر دیا، اور یہی کیفیت عموماً گناہ کے ابتدا میں ہوتی ہے. دنیاوی خسران تو یہ ہے کہ ایسا نیک بھائی جو قوت بازو بنتا تھا ہاتھ سے کھو دیا اور خود پاگل ہو کر مرا. حدیث میں ہے کہ ظلم اور قطع رحمی دو گناہ ایسے ہیں جن کی سزا آخرت سے پہلے دنیا میں بھی ملتی ہے، اور آخرت کا نقصان یہ ہوا کہ ظلم، قطع رحم، قتل عمد اور بدامنی کا دروازہ دنیا میں کھول دینے سے ان سب کے گناہوں کی سزا کا مستوجب ہوا، اور آئندہ بھی جتنے اس نوعیت کے گناہ دنیا میں کیے جائیں گے سب میں بانی ہونے کی وجہ سے اس کی شرکت رہی، جیسا کہ حدیث میں اس کی صراحت موجود ہے. چونکہ اس سے پہلے کوئی انسان مرا نہ تھا اس لیے قتل کے بعد اس کے سمجھ میں نہ آیا کہ لاش کو کیا کرے. آخر ایک کوے کو دیکھا کہ زمین کود رہا ہے، یا دوسرے مردہ کوے کو مٹی ہٹا کر زمین میں چھپا رہا ہے. اسے دیکھ کر کچھ عقل آئی کہ میں بھی اپنے بھائی کے لاش کو دفن کر دوں، اور افسوس بھی ہوا میں عقل و فہم اور بھائی کی ہمدردی میں اس جانور سے بھی گیا گزرا ہوا. شاید اسی لیے حق تعالیٰ نے ایک ادنا جانور کے ذریعے سے اسے تنبیہ فرمائی کہ اپنی وحشت اور حماقت پر کچھ شرمائے. جانوروں میں کوے کی خصوصیت ہے کہ اپنے بھائی کی لاش کو کھلا چھوڑ دینے پر بہت شور مچاتا ہے. پچھتانا وہ نافع ہے جس کے ساتھ گناہ سے معذرت و انکسار اور فکر و تدارک بھی ہو. اس موقع پر اس کا پچھتانا حق تعالیٰ کے اسیان پر نہیں تھا بلکہ اپنے بدحالی پر تھا جو قتل کے بعد اس کو لائق ہو گئی تھی. سورہ مائدہ کی دو آیتیں تلاوت کی گئی ہیں، آیت نمبر 30 اور 31. گزشتہ آیت نمبر 27 سے جو مضمون بیان کیا گیا آپ نے سنا. حضرت آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں کا واقعہ بیان کیا گیا تھا، قابیل اور حابیل، اور مسئلہ اس پر پیدا ہوا تھا کہ جو لڑکی قابیل کے حصے میں آ رہی تھی اس زمانے کے قانون کے مطابق، تو قابیل اس کو چھوڑ کر اپنے بھائی حابیل کے حصے میں آنے والی لڑکی سے نکاح کرنا چاہتا تھا. چنانچہ آدم علیہ السلام نے ان کے مسئلے کا حل یہ فرمایا کہ تم دونوں قربانی پیش کرو جس کی قربانی اللہ کے پاس مقبول ہوگی، پھر وہ لڑکی اس کے حصے میں آئے گی. کیونکہ جانتے تھے کہ حابیل حق پر ہے اور قابیل نہ حق پر ہے، ظلم پر کمر کسا ہوا ہے. دونوں نے قربانی پیش کی، حابیل کی قربانی اللہ کے پاس مقبول ہوئی،
اور اس زمانے کے قانون کے مطابق آسمان سے آگ آئی، بلکہ جلالین میں تو یہ لکھا کہ سفید آگ آتی تھی، وہ آگ اس آگ کی طرح نہیں تھی، اور جس کی قربانی اللہ کے پاس قبول ہوتی وہ اس کو جلا دیتی تھی۔ تو حابیل کی قربانی قبول ہوئی اور قابیل کی رد ہو گئی، اس پر تو کم از کم اس کی عقل ٹھکانے آ جاتی۔ لیکن مثل مشہور ہے، جب بدل جاتی ہے ظالم کی نیت تو نہیں کام آتی دلیل و حجت، اور یہی بیوقوفی ہے جو انسان کو بعض مرتبہ بڑے بڑے گناہوں پر آمادہ کرتی ہے، اس سے دنیا کا بھی نقصان ہوتا ہے اور آخرت کا تو نقصان ہوتا ہی ہے۔ چنانچہ اس کے باوجود بھی نہیں مانا اور اپنے بھائی کو مارنے کا ارادہ کر لیا۔ تو حابیل نے کہا، تو اگر میرا مرڈر کرنا چاہتا ہے تو میں تو اپنا ہاتھ تیری طرف نہیں بڑھاؤں گا، کیونکہ میں تو اللہ رب العالمین سے ڈرتا ہوں۔ اس سے کیا نتیجہ نکلا؟ راس الحکمت مخافت اللہ۔ اللہ کے نبی نے اس طرف اشارہ فرمایا کہ حکمت کی بنیاد اللہ سے ڈرنا ہے۔ جس آدمی میں اللہ کا ڈر ہوگا پھر وہ دنیا والوں سے نہیں ڈرے گا، اس کا اس کا خیال نہیں رہے گا کہ لوگ کیا کہیں گے، بلکہ اللہ سے ڈر کر وہ حق کے اوپر قائم رہے گا۔ چنانچہ کہا، میں تو اللہ سے ڈرتا ہوں اور میں چاہتا ہوں کہ تو میرا بھی گناہ اور اپنا بھی گناہ اپنے اوپر لاد لے اور تو جہنمی ہو جا۔ وذلک جزاء الظالمین، اور یہی ظالمین کا بدلہ ہوا کرتا ہے۔ اتنا سمجھانے کے باوجود بھی وہ باز نہیں آیا، بلکہ شدہ شدہ یعنی آہستہ آہستہ اس کے نفس نے اس کو گناہ پر ابھارا، اور بالآخر اس نے اپنے بھائی کا قتل ہی کر دیا اور نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو گیا۔ یہاں پر یہ بات ہم سب کے لیے غور و فکر کے لائق ہے کہ پہلے دل میں گناہوں کے وسوسے پیدا ہوتے ہیں، پھر آہستہ آہستہ وہ خیال پختہ ہوتا ہے اور پھر آدمی گناہ کر بیٹھتا ہے۔ اس لیے جیسے دل میں گناہ کا خیال آئے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم پڑھے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس گناہ کے خیال کو دفع فرماتے ہیں، اور اگر آدمی نے اس کے اوپر مزید پختہ ارادہ کر لیا تو آدمی گناہ میں پڑتا ہے۔ اسی لیے فرمایا کہ ہر معاصی اور گناہوں کا یہی معاملہ ہوتا ہے کہ آہستہ آہستہ دل میں خیال پیدا ہوتا ہے اور آدمی اس پر عمل کر بیٹھتا ہے۔ چنانچہ دنیا اور آخرت کا نقصان ہوا۔ دنیا کا نقصان تو یہ کہ اپنا قوت بازو سگا بھائی کھو دیا، اور آخرت کا نقصان یہ ہوا کہ ظلم، قطع رحمی، قتل ناحق اور اس طرح کی بنیادیں ڈال دی۔ چنانچہ یہ حدیث جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ فرمایا کہ دو گناہ ایسے ہیں جس کی سزا آخرت میں تو ملے گی دنیا میں بھی مل کر رہے گی، ایک ظلم اور دوسرا قطع رحمی۔ اور ظلم کے اندر ساری چیزیں آگے جو ناحق طریقے پر ہوتی ہیں۔ حدیث میں فرمایا الظلم ظلمات یوم القیامہ، کہ ظلم قیامت میں تاریکیاں ہوں گی۔ اور قرآن میں اللہ نے صاف فرمایا ان اللہ لا یحب الظالمین، اللہ تبارک و تعالی ظالمین کو کبھی بھی پسند نہیں فرماتا، کیونکہ ظلم یہ دنیاوی و اخروی اعتبار سے نقصان کا باعث ہے، اور اس میں کوئی کیٹیگری نہیں ہے کہ غیر مسلم ظلم کرے تو اللہ پکڑ فرمائے، اگر مسلمان کرے تو معاف فرمائیں گے۔ ظلم تو بہرحال سبھی کے لیے ظلم ہے، اور قطع رحمی کا مطلب رشتے ناطوں کو توڑنا۔ آج چھوٹے چھوٹے باتوں پر یہ مسائل پیدا ہوتے ہیں، جبکہ ہمارے نبی کی تعلیم ہے سل من قطع، جو رشتوں کو توڑتا ہے اس کے ساتھ رشتوں کو جوڑو، واف و من ظلمک، اور جو تمہارے ساتھ ظلم کرتا ہے اس کو معاف کرو، وحسن الی من اساء الیک، اور جو تمہارے ساتھ برائی کرتا ہے تم اس کے ساتھ بھلائی سے پیش آؤ۔ لیکن یہ چیز بہت بڑے ہمت کی ہے، ہر کسی کو حاصل نہیں ہو سکتی۔ تو بہرحال اس نے اپنے بھائی کو قتل کر دیا اور یہ دنیا و آخرت کا نقصان اٹھایا۔ اب پچھتانے لگا کہ میں ناشتا کیا کروں، پھر اللہ تعالیٰ نے کوے کو بھیجا، کیونکہ دنیا میں یہ پہلا قتل تھا، اس کے پہلے قتل نہیں ہوا۔ چنانچہ ایک کوا مرا ہوا، دوسرے کوے نے اپنے پنجوں سے زمین کرے دی اور اس کی لاش کو لا کر اس مٹی میں چھپا دیا۔ اس سے اس کو بھی سبق ملا اور کہا کہ ہائے افسوس، میں تو اس کوے سے بھی گیا گزرا ہو گیا کہ میں تو اپنے بھائی کی لاش کو بھی نہیں چھپا سکا۔ باز بہ من النادمین، وہ شرمندہ ہوا، لیکن یہ شرمندگی اللہ کے نافرمانی پر نہیں تھی۔ اگر اللہ کے نافرمانی پر ہوتی تو ہو سکتا ہے توبہ کو اللہ قبول بھی فرما لیتے، لیکن یہ شرمندگی اس کی اس وجہ سے تھی کہ میرے اندر اتنی بھی صلاحیت نہیں کہ میں اس کوے کے برابر ہو کر
اپنے بھائی کی لاش کو چھپا سکتا بلکہ مجھ کو اسے ساری چیزیں سیکھنی پڑی، ورنہ وہ ندامت جس کو حدیث میں فرمایا ندم و توبہ، وہ حق تعالیٰ کے نافرمانی پر پچھتانا ہے جو اس کو حاصل نہیں تھا، گناہوں پر معذرت ہو، اپنی حماقت کے اوپر پچھتاوا ہو، گناہ سے باز آنے کا پکا ارادہ اور آئندہ نہ کرنے کا یقین کامل، یہ ساری چیزوں کے بعد وہ ندامت ہوتی ہے۔ تو ان آیات سے یہ سبق ملا کہ جذبات کے اندر آ کر بعد مرتبات میں ایسے کام کرتا ہے جس میں بعد میں اس کو پچھتاوا حاصل ہوتا ہے اور دنیا اور آخرت کا نقصان۔ اللہ تبارک تعالی ہمیں بھی اپنے نفس کے قید اور شرارتوں سے محفوظ فرماوے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشهد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔